کو لوگ کہتے ہیں یہ صحابہ والے ہیں. در مولا تم سب کبھی ہو اس نے گجوں میں در مولا جو نہ در مولا بیٹھا ہے بیٹھا ہے یہ باندھے ہوئے سامان وغیرہ اللہ کرے آپ کو مدینے کے حاضر نصیب ہو. جانا چاہتے ہیں کتنے لوگ ہیں کروڑوں کے تعداد میں ہیں کروڑوں کے پاسپورٹ بنائے ہوئے ہیں دل میں امید لیے سامان باندھے ہوئے بیٹھے ہوں گے. آپ کے ترجمانے کی حسنی صاحب نے لکھتے ہیں حسنی کو بھی ہو اس نے کہ چومے در مولا چومے در مولا چومے در مولا دائیں ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے تم سب کو بھی ہو اس نے کہ چومے در مولا ہم سب کو بھی ہو اس نے کہ چومے در مولا چومے در مولا بیٹھا ہے بیٹھا ہے یہ باندھے ہوئے سامان وغیرہ بیٹھا ہے یہ باندھے ہوئے سامان وغیرہ دربان وغیرہ رکھ دے وہ مجھے در پہ جو دربان وغیرہ دربان وغیرہ پھر کیا ہے میرے سامنے سلطان وغیرہ سلطان وغیرہ سلطان وغیرہ سلطان وغیرہ بوسیری کی ایک نعت نے وہ رنگ جمایا وہ رنگ جمایا بوسیری کی ایک نعت نے وہ رنگ جمایا وہ رنگ جمایا لوگوں کے تھرے رہ گئے دیوان وغیرہ لوگوں کے تھرے رہ گئے دیوان وغیرہ دربان وغیرہ دربان وغیرہ دربان وغیرہ ہم سب کو بھی ہو مدنی کو بھی ہو اس نے کہ چومے در مولا چومے در مولا بیٹھا ہے یہ باندھے ہوئے سامان وغیرہ بیٹھا ہے یہ باندھے ہوئے سامان وغیرہ دربان وغیرہ دربان وغیرہ صحرائے مدینہ تیرے ذروں کے مقابل سب ہے چہے دنیا کے گلستان وغیرہ سب ہے چہے دنیا کے گلستان وغیرہ دربان وغیرہ رکھ لے وہ مجھے در پہ جو دربان وغیرہ دربان وغیرہ پھر کیا ہے میرے سامنے سلطان وغیرہ سلطان وغیرہ میں پینے کو جائے یہ جی چاہتا ہے جس سے جی چاہتا ہے صرف عاشق ہاتھ اٹھا کے اگر سے کہے میں پینے کو جائے یہ جی چاہتا ہے میں پینے کو جائے مقدر بار آئے یہ جی چاہتا ہے ہم ختم نبوت کہے پرچار کریں گے انشاءاللہ آقا جی ختم نبوت کے لیے کھڑے ہو جائیں. ہم کو لوگ کہتے ہیں یہ صحابہ والے ہیں.